قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. پہلا سوال یہ آیا ہے، قرآن مجید میں کتنے پیغمبروں کا ذکر آیا؟ کل پیغمبروں کی تعداد 25 ہے، 25 پیغمبروں کا نام. دوسرا سوال، دجال، سوال سمجھ میں آیا؟ سوال، قرآن میں کتنے پیغمبروں کے نام ہیں؟ ایسا قریب کرنا. نہیں نہیں قرآن مجید میں کتنے پیغمبروں کا ذکر آیا ہے؟ اب ٹھیک ہے نا؟ اب ٹھیک ہے. قرآن مجید میں پچیس پیغمبروں کا ذکر آیا ہے، نام بنا. دوسرا سوال ہے، دجال، عیسیٰ اور یاجوج ماجوج کا نزول کب ہوگا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک کہ 10 نشانیاں ظاہر نہ ہو جائیں. یہ تینوں چیزیں قیامت کی بڑی بڑی نشانیوں میں سے ہیں. اس میں دجال یہ پہلے آئے گا، دجال یہ پہلے آئے گا اور یہ موجود رہے گا اور اپنا فریب اور خرق عادت جو چیزیں ہوں گی، مثلاً ایسا لگے گا جیسے مردے کو زندہ کر دے گا، زمین سے کہے گا خزانے اگل تو اگل دے گی. تو یہ پہلے آئے گا اور اس کے ماتھے کے اوپر کاف فیرے لکھا ہوا ہوگا، مومن وہ پڑھ لیں گے، اور اگر ایمان والا نہیں رہے گا تو چاہے وہ پی ایچ ڈی ہی ہو وہ نہیں پڑھ پائے گا، ایسا لکھا ہوا ہے. اور اس کی موجودگی ہی میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے، یہ شام ہے نا، شام، اس کی جو مسجد ہے، مسجد دمشق، اس کے منارہ شرقی یا جو مشرقی منارہ ہے اس کے اوپر سے دو فرشتوں کے اوپر ہاتھ رکھ کر کے آپ نزول فرمائیں اور آپ کے بالوں سے پانی گر رہا ہوگا، ایسا لگے گا جیسے آپ نہا کر آ رہے ہیں. اس لیے کہ یہ وہ پیغمبر ہے جس کو ابھی موت نہیں آئی، یہ زندہ آسمان پر اٹھا لیے گئے ہیں، یہ قرب قیامت میں آئیں گے، یہ قیامت کی بڑی بڑی نشانیوں میں سے. تو دجال پہلے، اس کی موجودگی میں حضرت عیسیٰ، حضرت عیسیٰ اسی کو مارنے کے لیے آئیں گے، یہ اس کو قتل کریں گے، اور اس کے بعد یاجوج اور ماجوج نکلیں گے، یہ کھول دیے جائیں گے حضرت عیسیٰ کی موجودگی ہی میں. اور آتے ہی زمین میں اتنا فساد مچائیں گے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے ماننے والوں کو لے کر کے جودی پہاڑ کے اوپر چلے جائیں گے اور پھر ان کی دعا سے یاجوج ماجوج کی گردنوں میں گلٹی جیسی تانون کی ایک
गिल्टी जो होती है वो निकल आएगी, जिसकी वजह से सब मर जाएंगे। ये मुसीबत तो गई, दूसरी मुसीबत और हो जाएगी, इनकी लाशें सड़ने लगेंगी, जिनके ताफुन और जिनकी सड़ांध से मोमिनीन बहुत परेशान होंगे। तो दुआ करवाएंगे तो हजरत ईसा की दुआ से वो परिंदे आएंगे, बड़े बड़े चोंच वाले परिंदे, इनको उठा उठा कर ले जाकर समुंदर में फेंक देंगे। तो दज्जाल, ईसा और याजूज माजूज का नुजूल कब होगा? कयामत के करीब होगा। और तरतीब में पहले दज्जाल है, ईसा है, ईसा की मौजूदगी में याजूज माजूज। सबसे ज्यादा उम्र किस पैगंबर की है? कुरान हकीम में सिर्फ हजरत नूह अलैहिस्सलाम की उम्र के बारे में कहा जाता है कि उन्हें 950 बरस की उम्र दी गई थी। इसके अलावा बगैर टोपी पहनकर नमाज पढ़ना कैसा है? टोपी और नमाज, टोपी का नमाज से कोई ताल्लुक नहीं है। यानी जैसे शरई ताल्लुक कहते हैं कि भाई बगैर टोपी के नमाज नहीं होती, या इस तरीके का अकीदा, ये सही नहीं है। दलील उसकी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि किसी भी लड़की की, किसी भी औरत की नमाज उस वक्त तक नहीं होती जब तक के उसके सर के ऊपर दुपट्टा ना हो। ला सलात लिहाइज़िन इल्ला बिखमारिन, ला सलात लिहाइज़िन इल्ला बिखमारिन। किसी औरत की नमाज उस वक्त तक नहीं होती जब तक के उसके सर के ऊपर दुपट्टा ना हो। अगर उसके बाल खुले हुए हैं तो नमाज नहीं, दुपट्टा जरूरी है, और मोटा दुपट्टा जरूरी है, पतला दुपट्टा नहीं जैसा आजकल चल रहा है। और आजकल दुपट्टा सर के ऊपर कहाँ रखा जाता है, तो पता नहीं कहाँ कहाँ रखते। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि बगैर दुपट्टे के औरत की नमाज नहीं होती, बराबर। मर्द के बारे में यह फरमाया कि मर्द की नमाज बगैर कंधा ढके नहीं होती। गोया नमाज में मर्द का जो सत्र है वो इतना है, नाफ से लेकर घुटनों तक, ये हो गया, ये उसका सत्र है। और नमाज में एक चीज बढ़ जाती है, सत्र यही है उसका, नाफ से लेकर घुटने तक ये ढका हुआ होना चाहिए, बराबर। नमाज में एक बढ़ जाएगा ये। आदमी का कंधा अगर ढका हुआ ना हो, सैंडो बनियान पहनकर आप नमाज नहीं पढ़ सकते, नमाज जायज नहीं, ये ढका हुआ होना चाहिए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि औरत का सर ढका हुआ हो, बगैर सर ढके नमाज नहीं होगी, और मर्द का कंधा ढका हो। टोपी के बारे में मर्द का सर ढका हुआ हो, ऐसी कहीं कोई रिवायत मौजूद नहीं है, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सिलसिले में कुछ बात नहीं कही। औरत के बारे में आपने फरमा दिया, मर्द के बारे में आपने क्यों नहीं फरमाया? इसका मतलब ये हुआ, ना फरमाना ही इस बात की दलील है कि मर्द का सर ढका हुआ हो या ढका हुआ ना हो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। लिहाजा नमाज का, नमाज के साथ टोपी का कोई शरई ताल्लुक नहीं। कुर्बानी के औकात में जानवर जबह करते वक्त सब लोग मिलकर तकबीर पढ़ सकते हैं क्या? वजाहत करके बताएं। नहीं, बल्कि यह एक तरीके की बिदात होगी, बल्कि सही तरीका यह है कि बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर कह करके, बाज लोगों ने कहा है कि वो जो दुआ पढ़ी जाती है इन्नी वज्जहत वजही लिल्लज़ी, उस पर अभी भी अहले हदीस उलमा के अभी सवालात जवाब चल रहे हैं। बाज लोग कहते हैं कि वो हदीस ज़ईफ़ है और बाज लोग कहते हैं सही है, लिहाजा अभी तक निखर करके कोई बात नहीं आई। अभी तक मेरे मुताले में ये बात आई है, मौलाना ने लिखा था, मौलाना जाफर अलमदनी ने, कि ये हदीस सही नहीं है, और उसके ऊपर जो है उनका इस्तिदराक आया, जवाब आया कि इन्होंने जो कहा यह हदीस ज़ईफ़ है, ज़ईफ़ कहना सही नहीं है। तो अभी ये हदीस मुख्तलफ ही है, लिहाजा अगर कोई आदमी बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर कह करके काट दे और ये बोल दे कि ये जो कुर्बानी है, उर्दू ही में बोल दे, ये कुर्बानी मेरे और मेरे घर वालों की तरफ से, बस बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर कह दे, ये जो एक साथ मिलकर के तकबीर पढ़ते हैं कुर्बानी के वक्त, इसका कोई सबूत नहीं है, इससे बचना चाहिए, इसलिए कि बिदातें ये मामूली मामूली चीजों ही से उठती हैं,
फिर वो आगे चल करके बहुत बड़ी हो जाती है, फिर वो एक शरीयत की शक्ल ले लेती है, लिहाजा बचना चाहिए उससे। कुर्बानी के बकरे और बैल या ऊंट की उम्र कितनी शर्त है, वजाहत फरमाए। हमारे यहाँ के इमाम कहते हैं कि 2 साल का होना जरूरी है। देखिए अलग अलग वो है, इसके कुर्बानी के जो जानवर हैं मुस्लिम ना होना चाहिए, इसके लिए शर्त बस इतनी, दांता होना चाहिए। इसलिए कि हदीस पाक है, ला तज़बहु इल्ला मुसिन्नतन, तुम लोग न ज़बह करो मगर दांत वाला। अब दतहा होना चाहिए, जिसके दांत निकल आए। अब वो दांत शर्त है उसके लिए, साल वाल ना देखा जाए। ये सिर्फ एक सहाबी के लिए था, उन्होंने क्या किया था, नमाज से पहले ही कुर्बानी कर डाली थी। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने कहा कि अल्लाह के रसूल, दाता तो नहीं है वो, अब मैंने कुर्बानी कर डाली वो जो दाता था। नबी ने फरमाया कि ये तुमने पहले कर डाली हो, कुर्बानी नहीं हुई। इसका मतलब ये हुआ कि अगर कोई नमाज से पहले कुर्बानी कर दे तो कुर्बानी नहीं होती, बराबर। और उसके लिए दाता जरूरी है, ये सिर्फ उन्हीं के लिए, अबू बुरदा इब्ने नियार के लिए था। अबू बुरदा इब्ने नियार, उनका नाम क्या है, अबू बुरदा इब्ने नियार, ये वाहिद सहाबी हैं कि इनके लिए खास बात थी कि ये तेरे लिए खाली जायज है, हैं कि दाता नहीं है, आज के बाद किसी के लिए जायज नहीं है। हदीस का वलन तुजिया अन अहदिन बादक, तेरे बाद ये किसी के लिए जायज नहीं है। लिहाजा जानवर के लिए दाता होना जरूरी है। ला तज़बहु इल्ला मुसिन्नतन, ये ज़ब्त है। दाढ़ी छीलना या काटना कैसा है, दोनों जायज नहीं है, दाढ़ी को छोड़ देना चाहिए। अब कोई नदवी साहब, कोई कासमी साहब और कोई पीर साहब, कोई मुल्ला साहब अगर ऐसी हरकत करते हैं तो इसके जवाब दे वो खुद हैं, हदीस अपनी जगह मौजूद है, छोड़ देना चाहिए उसमें। जैसे कुर्बानी में बड़े जानवर पर 7 हिस्से होते हैं, वैसे अकीके में कितने हिस्से होते हैं, ये सही नहीं है। कुर्बानी को अकीके के ऊपर कयास नहीं किया जा सकता। कुर्बानी में 7 हिस्से हो सकते हैं मगर अकीके में 7 हिस्से नहीं हो सकते, इसलिए कि अकीके में जाब्ता है जान के बदले जान। अब जाहिर है कि अगर एक आदमी की तरफ से वो ज़बह हो गया तो बकिया जो 6 हिस्से हैं वो जान नहीं है, और यहाँ जान के बदले जान होना चाहिए, इसलिए कि कुर्बानी जो की गई है वो हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम जो जान के बदले मेढ़ा आया था ना, जान के बदले जान, लिहाजा जान के बदले जान जाप्ता है। एक कुर्बानी के जानवर में 7 अकीके नहीं हो सकते, दुरुस्त नहीं है, अकीका नहीं होगा। अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम। 73 फिरकों में से कौन सा फिरका जन्नत में जाएगा, हदीस मौजूद है, वो आज मैंने पढ़ना चाहा था पढ़ नहीं सका, चलो वो हदीस पढ़ देता हूँ। वान अब्दुल्लाह इब्न अमर रजी अल्लाह तआला अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا ياتينا على امتي ما تعالى بني اسرائيل حد ون نال بن نال حتى ان كان منهم من اتى امه ولا نيت لكان في امتي ما يصنع ذلك وان بني اسرائيل تفرقت على 72 مله وتفترق امتي على 73 مله كلهم في النار الا مله واحده قالوا من يا رسول الله قال معنا واصحابي। नबी ने फरमाया कि मेरी उम्मत बनी इसराइल 72 फिरकों में बट गए, मेरी उम्मत 73 फिरकों में बढ़ जाएगी, सारे फिरके जहन्नमी होंगे सवाए एक फिरके के। पूछा गया कि अल्लाह के रसूल वो फिरका कौन सा होगा, तो आपने नाम नहीं बताया बल्कि मनहज बताया। मनहज क्या, जो मेरा मनहज और मेरे सहाबा का, और आपको मालूम है कि आपका मनहज और सहाबा का मनहज क्या था, किताब और सुन्नत, तो कुरान से है। कुल हादी सबीली अदू इलल्लाह, आप कह दीजिए ये मेरा रास्ता है, मैं और मेरे मानने वाले बसीरत के साथ इसी के ऊपर हैं। मेरे मानने वाले कौन, उस वक्त कौन थे, सहाबा। इसका मतलब किताब और सुन्नत के ऊपर चलने वाले लोग ही यही जन्नत में जाने वाले हैं और यही जन्नती फिरका होगा। नाम नहीं बताया गया सुन्नी बरेलवी या अहलुल हदीस, ऐसा नाम नहीं दिया गया बल्कि मनहज बताया गया। नाम कोई भी हो लेकिन देखा यह जाएगा कि मनहज क्या है आपका, आप किताब और सुन्नत को फॉलो कर रहे हैं, आपका हर तरीका हर जाब्ता किताब सुन्नत के मुताबिक है। मा अना अलैहि वसल्लम, जब भी कोई मसला पेश आता था सहाबे किराम फौरन नबी की तरफ दौड़ते थे, ये अल्लाह के रसूल, अल्लाह ने इसके बारे में क्या फरमाया, अल्लाह के रसूल कुरान की आयत पढ़ देते थे या अपने हदीस बयान कर देते थे। मा अना अलैहि वसल्लम, जिस पर मैं हूं और मेरे सहाबा हैं। सवाल ये कि उस वक्त क्या चीज थी जिस पर नबी थे और सहाबा थे, कुरान और हदीस, वही दोनों चीजें मैंने बताई। ये पूछ रहे हैं
کہ سب سے کم عمر پیغمبروں میں سے کس پیغمبر کی، یہ قرآن اور حدیث میں اس طریقے کا کوئی تذکرہ نہیں ہے کہ سب سے کم عمر والا پیغمبر کون سا ہے. بعض لوگ حضرت یحییٰ کو بتاتے ہیں، بعض لوگ کسی اور کو بتاتے ہیں. بہرحال قرآن و حدیث میں اس طریقے کا کوئی سوال یا اس طریقے کا کوئی تذکرہ نہیں ہے. اسکندر ذوالقرنین کا زمانہ کون سا تھا؟ یہ ذوالقرنین جو ہے اس کا نام سکندر نہیں تھا، یہ سوال ہی غلط ہے. یہ ذوالقرنین جو ہے نا اس کا نام سکندر نہیں ہے قرآن حکیم نے، یہ تو مشرک تھا یہ. لیکن قرآن کا جو ذوالقرنین ہے وہ مومن ہے، اور یہ سکندر ذوالقرنین یا مقدونیہ کا یہ کافر تھا یہ. لیکن قرآن حکیم میں جس ذوالقرنین کا تذکرہ ہے وہ مومن ہے. اس کے بارے میں اتنا بتایا گیا ہے کہ اس نے تین سفر کیے ہیں، مشرق کی طرف، شمال مشرق کی طرف، مغرب کی طرف، اور آخری سفر کے اندر وہی درے کا معاملہ پیش آیا جہاں سے یاجوج ماجوج آ جایا کرتے تھے مہذب آبادیوں کے اوپر، اسی درے سے نکل کر بھاگ جاتے تھے اس طرف. وہ بحر کیسپین کی جو پوری پٹی ہے وہ پوری منگ جو ہے پھیلی ہوئی، اسی کے اوپر یہ لوگ آباد تھے. تو اس کا نام اسکندر نہیں، سکندر نہیں، یہ ذوالقرنین. اور جہاں تک اس کی تاریخ کا معاملہ ہے، آپ میرا خیال ہے کہ پوری تفصیل اس میں دیکھ سکتے ہیں قصص القرآن مولانا حفظ الرحمان صاحب سیوہاری کی، پورا زمانہ بتا دیا گیا ہے. یہ ذوالقرنین جس کا تذکرہ قرآن حکیم میں ہے اس کا زمانہ ایگزیکٹ کون سا ہے، حفظ الرحمان صاحب سیوہاری کی کتاب دیکھ لیجیے، اس میں اس تعلق اس کا ہسٹری سے، تاریخ سے، لہذا تاریخ آپ دیکھ لیجیے. قربانی اور عقیقہ ایک بیل پر ہوتا ہے، کیونکہ اللہ کے نبی نے اپنے بیٹے ابراہیم کا عقیقہ ساتویں دن کیا، فرمایا ایک لڑکا دو جان، ایک لڑکی ایک جان، پھر یہ کون سی بنیاد پر ایک جانور پر عقیقہ اور قربانی ہوتی ہے؟ وضاحت فرمائی. سوال ہی سمجھ میں نہیں آیا. یہ جتنی باتیں اس میں لکھی گئی ہیں یہ کہیں حدیث میں نہیں ہیں کہ اللہ کے نبی نے فرمایا ابراہیم کا عقیقہ ساتویں، فرمایا ایک لڑکا دو جان، ایک لڑکی ایک جان. وہ تو ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لڑکی کی طرف سے ایک جانور اور لڑکے کی طرف سے دو جانور، اور اگر استطاعت نہ ہو تو لڑکے کی طرف سے بھی ایک ایک کر سکتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حسن اور حسین کی طرف سے ایک ایک میٹھا کیا ہے، تو استطاعت کے اوپر ہے. اگر آدمی استطاعت رکھے تو لڑکے کی طرف سے دو دو کر دے، لڑکی کی طرف سے ایک، لیکن اگر استطاعت نہ ہو تو لڑکے کی طرف سے بھی ایک ایک کرنا درست ہے. پورا سوال پھر سے پڑھتا ہوں، کیا کہنا چاہ رہی. سوال: قربانی اور عقیقہ ایک بیل پر ہوتا ہے. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہی مسئلہ مختلف ہی ہے کہ بیل کے اوپر عقیقہ ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کسی صحابی سے ثابت نہیں ہے، نہ نبی سے، کہ آپ نے کسی بڑے جانور کا جو ہے عقیقہ کیا ہو کسی کی طرف سے، مثلاً اونٹ کا عقیقہ، اسی طریقے سے بیل کا عقیقہ، گائے کا عقیقہ، اور تمام چیزوں کا عقیقہ نہیں. آپ سے صرف میڈھا، میڈھی، اسی طریقے سے وہ جو جانور ہوتا ہے میڈھا وغیرہ، اور بھیڑ اور بکرا بکری، یہ چھوٹے جانور ہی ثابت ہیں، بقیہ بڑے جانور کا عقیقہ ثابت نہیں ہے. اچھا، یہ تو ہو گیا، کیونکہ اللہ کے نبی نے اپنے بیٹے ابراہیم کا عقیقہ، اچھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو بیٹے تھے حضرت ابراہیم، ان کا عقیقہ کیا آپ نے، ایک لڑکا دو جان ایک لڑکے، پھر کون سی بنیاد پر ایک جانور پر عقیقہ قربانی دونوں ہوتی ہے؟ وہ تو ابھی جواب دے چکا ہوں. بڑے جانور میں قربانی تو ہو سکتی ہے ساتھ، مگر عقیقہ کرنا چاہے تو جواز اگر ہے تو ایک ہو سکتا ہے، سات عقیقے نہیں ہوتے. اس مسجد کا امام جو سردار جماعت بھی کہلاتا ہے، اس کے اندر بہت ساری خامیاں ہیں، جھوٹ بولتا ہے، جماعت کے لوگوں کو بتا کر کہ میں جو کامل حفظ قرآن ہوں، پانچ سال کا عرصہ ہوا، رمضان مبارک میں صرف تین دن تراویح پڑھاتا ہے، پھر کچھ بہانہ کر کے اپنی جان چھوڑا لیتا ہے، جو وفاد آتے ہیں وہ پڑھاتے ہیں. دوسری خامی، یہ شخص لوگوں کو تعویذ گنڈے دیتا ہے،
जब पूछा जाता है तो शरीयत के दायरे में यह काम करता हूँ बोलता है, हैं जो जायज है इस तरह समझाओ। ऐसे इमाम को फौरन बरतरफ कर देना चाहिए, इसलिए कि ये तावीज घंटा बिल्कुल शिर्क है और मुशरिक के पीछे नमाज नहीं होती है, इसका मामला अकीदे का है ये। इसलिए कि नबी ने फरमाया कि जिस आदमी ने इस तरीके की तावीज लटकाई, अब तावीज लटकाने वाला फकत अशरक, उसने शिर्क किया, तो ये बनाने वाला तो बदर जाओ ना मुशरिक है, तो ऐसे आदमी को हटा देना चाहिए। देखिए कह रहे हैं कि शेख सलाम ये लफ्ज़ सही है या फिर अस्सलाम अलैकुम ये लफ्ज़ सही है, वजाहत कीजिए। देखिए ऐसा है कि कुरान हकीम में जो है वो सलामुन है, सलामुन अलैकुम, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमसे ये कहा है कि जब कोई मिले तो आदमी मिलने वाला दूसरे को सलाम करे और दूसरा उसका उससे अच्छा जवाब दे। तो आपसे अस्सलामु अलैकुम या अस्सलामु अलैका ये साबित है, सिर्फ सलाम न कहा जाए। जैसे सलाम ये पूछना चाहे खाली सलाम ऐसा बोल, तो ऐसा नहीं, अस्सलामु अलैकुम कहे या अस्सलामु अलैक कहे। टोपी को सर पर ना रखना, दाढ़ी को चेहरे पर ना रखना, और घुटने और क्या है ने को न दबाना, ये इतात है। घुटने को ना दिखाना, टखने को ना दिखाना, नहीं टखने को बोल तो नहीं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह उसकी तरफ नजर रहमत से नहीं देखेगा जो अपने इजार को लटकाए फिरता है और टखने से नीचे हो जाता है, टखने को नहीं छुपाना चाहिए। हैं और टोपी को सर पर ना रखना, टोपी को अभी बताया मैंने ना कि भाई एक चीज होती है शरीयत और एक चीज होती है इस्लाम में उसकी इजाजत, या इसी तरीके से अगर कर ले तो कोई हर्ज नहीं है। अब एक चीज की इजाजत हो जाए कि भाई आदमी चाहे तो कर ले, उसको जरूरी ना करार दिया जाए। कोई आदमी अगर बगैर टोपी के भी पढ़ रहा है तो आप उसके ऊपर शिद्दत मत बरतिए, कोई आदमी अगर टोपी के साथ पढ़ रहा है तो आप उसके साथ ज्यादती मत कीजिए, कोई आदमी अमामा बांध ले रहा है ऊपर से तो उसके ऊपर आप नकीर मत कीजिए, अच्छी बात है, तो इसके ऊपर सख्ती नहीं करनी चाहिए। मय्यित की तरफ से कुर्बानी करना कैसा है, दुरुस्त नहीं है, दुरुस्त नहीं है मय्यित की तरफ से। इस सिलसिले में एक किताब आई है मौलाना अब्दुल हमीद साहब रहमानी रहमतुल्लाह अलैह का जो मदरसा है जामिया सनाबिल, उसके एक अच्छे स्कॉलर हैं मोहम्मद अब्दुल हकीम सनाबिली, उनकी एक किताब है मय्यित की तरफ से कुर्बानी, मय्यित की तरफ से कुर्बानी, उन्होंने साबित किया है पूरी किताब के अंदर कि मय्यित की तरफ से कुर्बानी करना जायज नहीं है। सवाल ये है कि जायज क्यों नहीं है, इसलिए कि ये किसी सहाबी से साबित नहीं ना नबी से साबित है, जब साबित नहीं है नबी से या किसी सहाबी से तो फिर वो दुरुस्त नहीं हो सकती। और आपकी मौजूदगी ही में आपकी बेटी, बड़ी बेटी हजरत जैनब, उनका इंतकाल हुआ, आपकी मौजूदगी में आपकी बेटी हजरत रुकैया का जंगे बद्र से आप वापस हो रहे थे, बेटी का इंतकाल हुआ और आप जनाजे में शरीक भी नहीं हो सके, तो बेटी भी चली गई। इसी तरह से आपके बच्चे हजरत इब्राहिम आपकी गोद में, उनका इंतकाल हुआ, लेकिन किसी की भी तरफ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुर्बानी नहीं की। मसला ये रहा कि आपने ये फरमाया कि ये जो जानवर है, एक जानवर मेरी तरफ से और मेरे आल की तरफ से, और एक जानवर जो मैं ज़बह कर रहा हूं ये उन मेरे उम्मतियों की तरफ से है जो कुर्बानी नहीं कर सके। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खसूसियत है, ये हमारी नहीं, ये नबी की खसूसियत है। बात चीज़ें नबी की खसूसियत होती हैं, जैसे आपका चार से ज्यादा शादी करना वगैरह वगैरह, बाज़ लोगों को किसी चीज़ की खास इजाज़त देना, जैसे रेशम पहनना हराम है लेकिन जुबैर इब्ने अव्वाम को आपने इजाज़त दी थी पहन सकते हो तुम, तो ये खसूसियात हैं। मैयत की तरफ कुर्बानी जायज नहीं है,
میت کی طرف سے قربانی درست نہیں ہے, کوئی ثبوت موجود نہیں ہے. کسی کو رخصت کرتے وقت اللہ حافظ کہنا کیسا ہے؟ درست نہیں ہے. بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جب تم میں سے کوئی ملے تو السلام علیکم کہے, اور مجلس میں بیٹھا ہوا ہو آئے تو سلام کرے, اور جب واپس جائے تو السلام علیکم کہہ کر جائے. یہ تو بات لوگوں نے بعد میں طریقے کے الفاظ, خدا حافظ, پتہ نہیں کون کون سے الفاظ, گڈ مارننگ وغیرہ وغیرہ سب استعمال کر لیا ہے. ہمارے ہاں ملتے وقت بھی السلام علیکم ہے, اور جدا وقت جدا ہوتے ہوئے بھی جو ہے السلام علیکم. جواب دے چکا میں بڑے آپ گائے پر عقیقہ کرنا کیسا ہے. اذان میں اشہد ان محمد رسول اللہ کے وقت صلی اللہ علیہ وسلم پڑھنا ہے یا نہیں ہے؟ نہیں, درست نہیں ہے. اس لیے کہ نبی کی حدیث ہے کہ مؤذن جب اذان دے تو فقولوا مثل ما یقول. ابھی میں نے تقریر میں کہہ دیا, آپ نے تقریر غور سے سنا نہیں, کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فقولوا مثل ما یقول, وہ جیسا بول رہا ہے تم ویسا ہی بولو. اب جیسا بول رہا ویسا بولنے کا مطلب یہ ہوا کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ کہہ رہا تو اشہد ان لا الہ الا اللہ, اشہد ان محمد رسول اللہ کہہ رہا تو اشہد ان محمد رسول اللہ کہیے, صلی اللہ علیہ وسلم کہیے, جو وہ کہہ رہا وہی کہنا ہے. ہاں, الگ سے ایک چیز ہے کہ جس مجلس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نامی آئے, نام آئے اور اس پر کوئی درود نہ بھیجے, تو بہت بڑا بخیل ہے, وہ بہت بڑا بخیل ہے. طلاق شدہ عورت کا بچہ کس کے نام سے منسوب کیا جائے گا؟ طلاق شدہ. طلاق ہوگی تو بچہ باپ کی طرف منسوب ہوگا. بچہ باپ کی طرف منسوب ہوتا ہے سوائے حضرت مریم. دنیا میں آدمی کچھ بھی کر لے, قیامت کے دن لوگوں کو ان کے باپوں کے نام سے پکارا جائے گا. ہاں, ایک عورت زید کے نکاح میں, لیکن اس نے بدکاری کی, لڑکا کسی اور سے پیدا ہوا, قیامت کے دن اس کو اس کے باپ کے نام سے بلایا جائے گا. لوگ حیران ہوں گے, یہ تو میرا بیٹا تھا, یہ تو دوسرے کے نام سے پکارا جا رہا ہے, یہاں چھپایا جا سکتا ہے وہاں نہیں چھپایا جا سکتا. تو سوائے حضرت عیسیٰ ابن مریم کے, کہ ان کا باپ نہیں ہے, ان کو پکارا جائے گا, چلو مریم کے بیٹے عیسیٰ آ جاؤ. اچھا, ایک بات اور بولو, قیامت کے دن دو طریقے کی پیشی ہوگی, ایک رسولوں کی پیشی اور ایک عام انسانوں کی پیشی. ایک اور رسولوں میں کی, ایک ساتھ لوگوں کی پیشی اور الگ الگ رسولوں کی پیشی. ایسے ہی گروہوں کی پیشی, پھر ایک ایک آدمی کی پیشی. بہت ہی مرحلہ ٹائٹ ہے وہاں کا, بہت ہی ٹائٹ مرحلہ ہے وہاں کا. تو طلاق شدہ عورت کا بچہ اس کے باپ کے نام, طلاق شدہ کیا, کوئی بھی بچہ ہو اپنے باپ کے نام منسوب کیا جائے. شادی کے موقع سے چائے پان کرنا کیسا ہے؟ اس کو دین نہیں ہے, دین کوئی نہیں مانتا ہے اس کو. اس کو ایک رسم ہے کہ بھئی لوگوں کو معلوم ہو جائے, اعلان کا ایک طریقہ ہے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ نکاح کرو اور اعلان کرو نکاح کا, اگرچہ دف کے ذریعے ہو, دف بجا بجا کر کے اعلان کر رہا ہو, ارے بھئی فلاں کی شادی ہو رہی, فلاں کی شادی ہو رہی. تو چائے پان کا اس میں عدم جواز کی یا حرام ہونے کی کوئی دلیل موجود نہیں ہے, اس لیے کہ یہ ایک طریقے کا اعلان ہے, بشرط ہے کہ اس کے اندر اسراف اور نمائش یا دکھاوا نہ ہو جو کہ خلاف شریعت ہے. میت کے حق میں سال میں آنے والی پہلی عید منانا کیسا ہے؟ بدعت ہے. عید کے موقع پر میت کے گھر گھر جا کر ان سے ملاقات کرنا کیسا ہے؟ یہ اس سے بڑی بدعت ہے. تقلید شخصی کسے کہتے ہیں؟ تقلید شخصی شخص لکھے ہیں نا, ایک آدمی, جیسے کوئی آدمی کہے کہ میں صرف امام ابو حنیفہ ہی کی تقلید کرتا ہوں, یہ تقلید شخصی ہے. شخص ایک شخص معین کی تقلید کرنا, کوئی کہے میں صرف امام شافعی ہی کی تقلید کرتا ہوں, ان کے اجتہادات ہی کو مانتا ہوں, یہ تقلید شخصی ہے. کیا اہل حدیث انگریز کے دور میں اس سے ایک سوال یہ ہے ہوا یہ تھا, تو نہیں سوال کیا انہوں نے اپنے اعتبار سے, ایک اچھا سوال کیا ہے, ہوا یہ تھا کہ لڑنے والے کون تھے انگریزوں سے؟ پہلے پہلے سبھی تھے, دھیرے دھیرے سب ہٹ گئے, میدان میں صرف اہل الحدیث تھے, اور اسی سے پھانسیاں دی گئیں ان کو. پورا پورا آپ جا کر بہار دیکھ لیجئے, پورا ایریا صادق پور کا,
علماء سعدتپور کا سب کی جائیداد, میں تو وہاں گیا ہوں دیکھا ہوں, سعدت پوری جائیدادیں پر کرا لی گئی ان کے سر علماء, یہی میدان میں تھے آخر آخر تک. دیش کے اوپر بہت بڑا احسان ہے ان لوگوں کا, انہوں نے اتنا خون بہایا ہے کہ دوسروں لوگوں نے اتنی اتنا پسینہ بھی نہیں بہایا, اتنا خون بہایا انہوں نے انگریزوں کو بھگانے کے لیے یہاں سے. تو ہوا یہ کہ بھئی یہ کون لوگ ہیں, تو یاروں نے بیچ میں پن کر دیا کہ یہ وہی لوگ ہیں جو سینے پر ہاتھ باندھتے ہیں اور رفع الیدین کرتے ہیں. دیگر لوگ تو چھپ جاتے ہیں, بھئی جہاں وہ بھی وہیں نیچے باندھ رہا وہ بھی نیچے باندھ رہا, وہ رفع الیدین نہیں کر رہا وہ بھی رفع الیدین, وہ بچ جا رہے تھے. اب یہ تو نمایاں طور پر بھئی سینے پر ہاتھ باندھے ہوئے رفع الیدین کر رہا, بولے یہی بدماش ہے یہی ضرور, تو اٹھا اٹھا کر کے ان کو سولی دی جانے لگی. تو اس وقت مولانا محمد حسین بٹالوی رحمۃ اللہ علیہ زندہ تھے, انہوں نے یہ دیکھا کہ ارے اس طریقے سے سارے اہل حدیث اگر پھانسی ان کو دے دی گئی, پکڑ لیے گئے, تب تو کوئی بھی توحید کا ماننے والا نہیں رہ جائے. ایسے ہی وہ دعا تھی نبی کی کہ اللہ آج یہ جو جماعت موجود ہے 313 کی, اگر جان مار دی گئی تو قیامت تک اس روئے زمین کے اوپر تیرا نام لیوا باقی نہیں رہے گا. تو محمد حسین بٹالوی نے دیکھا کہ چن چن کر کے ایسے لوگوں کو پکڑا جا رہا ہے, تو انہوں نے ایک اپیل دائر کی. اپیل یہ دائر کی کہ بھائی ہمارا نام وہابی کہہ کر کے سب پکڑا جا رہا ہے, وہابی نام رکھ دیا گیا کہ ان کا نام وہابی ہے اور یہ جو ایسا کرتے ہیں رفع الیدین وغیرہ یہ وہابی. تو انہوں نے کہا کہ ہم لوگ اہل الحدیث ہیں, ہم کو اہل الحدیث کے نام سے پکارا جائے. تو انہوں نے نام کو بنوایا نہیں انگریز سے, نام منوایا, یہ نام پہلے سے ہے یاد رکھیں گے آپ, اہل الحدیث نام منوایا بنوایا نہیں, یہ تو پہلے سے بنا ہوا تھا. لہٰذا ان کی اپیل دیکھیے ان لوگوں کی کہ بھائی ہم اہل الحدیث ہیں, ہم کو اہل الحدیث کے نام سے جانا جائے, ہم نہیں جانتے وہابی کون ہے, ہم نہیں جانتے وہابی کون ہے. اور اہل حدیثوں کو اپنے آپ کو وہابی نہیں کہنا چاہیے, ہم نہیں جانتے وہابی کیا ہے. اگر یہ اللہ کی طرف منسوب ہے وہاب کی طرف تو ٹھیک ہے, لیکن اگر یہ مولانا عبد الوہاب محمد ابن عبد الوہاب نجدی کی طرف ہے تب بھی غلط ہے, اس لیے کہ ان کا نام تو محمد ہے اور ان کے باپ کا نام عبد الوہاب ہے, تو عبد الوہابی ہونا چاہیے. یہ خالی وہاب کا کیا مطلب ہے؟ آج تک اس نام کا مفہوم میری سمجھ میں نہیں آیا, یہ کہیں تو بھی کچھ لیکیج ہے اور کہیں تو کسی بھائی نے کسی آدمی نے اس طریقے سے اہل حدیثوں کو یہ لقب دے دیا ہے جس لقب کا پتہ نہیں چلا کہ یہ کدھر سے آیا ہے. غالباً یہ کوئی انگریز چال تھی. تو انگریز زمانے میں ایسا کرنے کے لیے حضرت محمد حسین بٹالوی نے اس نام کو منوایا, منوایا نہیں. اہل الحدیث اپنے آپ کو اہل سنت کی کہتے ہیں. میں ایک بات بولتا ہوں, مسواک کرنا کہ سنت ہے نا, اس کو کہاں دیکھیں گے آپ؟ نہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسواک کرتے تھے, کہاں دیکھیں گے آپ؟ حدیث میں نا. تو سنت کو اگر دیکھنا ہے تو کہاں دیکھیں گے آپ؟ حدیث میں. اس کے علاوہ کوئی ذریعہ نہیں, اپنے نبی کو دیکھا کرتے ہوئے آپ کا ہر عمل حدیث میں ملے گا, سنتیں جتنی ہیں سب حدیث میں ملیں گی, اور کوئی ذریعہ ہی نہیں. بخار کو آپ کہاں دکھائیں گے؟ بدن میں کیا الگ سے بخار دکھتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اہل حدیث اگر کہہ دیے تو اہل سنت ہو گئے, اس لیے کہ نبی کی ہر سنت کو حدیث میں دکھایا جائے. میں ایک بات بولتا ہوں, ترمذی شریف کس فن میں کیا ہے؟ اس میں لکھا سنن ترمذی, یعنی نبی کی سنتیں ہیں اور سب حدیثیں ہیں. سنن ابی داؤد, ابو داؤد میں سنتیں ہیں, ساری حدیثیں موجود ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ نبی کی سنتوں کو حدیث میں دکھایا جاتا ہے. اب اہل الحدیث بول دیے تو اہل سنت تو خود بخود داخل ہو گئے کہ اہل الحدیث حدیث میں جو سنتیں ہیں اہل الحدیث اگر ہیں تو اہل سنت بھی ہوں, اس لیے سنتیں حدیث میں پائی جاتی ہیں. اتباع رسول کے مفہوم کی روشنی میں, یہ اچھا سوال ہے, اتباع رسول کے مفہوم کی روشنی میں جو تقریر ہوئی اہل الحدیث کی مکمل وضاحت کے بعد مقلدین حضرات کے ساتھ اب ہمارا کیا معاملہ ہونا چاہیے؟ جب آئے دن ان کے ہاں کوئی نہ کوئی شوشن, اس کا سیدھا سا معاملہ ایسا ہونا چاہیے کہ کوئی شدید رد عمل نہ ہو, بلکہ کوئی بھی آپ اچھا طریقہ دیکھ کر کے اس کا آپ جواب دے دیں, بس یہی اچھا طریقہ ہے. لڑائی جھگڑا مناظرہ ان ساری چیزوں کا وقت نکل چکا ہے, اس کا کوئی بھی مطلب نہیں ہے. اس طریقے کی باتیں ہوتی رہیں گی, آپ جیسا ماحول دے کے اس طریقے سے ہلکا پھلکا جواب دے کر کے آپ چھوڑ دیجئے. آپ کا کام صرف اتنا ہے کہ آپ قرآن و حدیث لوگوں کے سامنے بیان کرتے جائیں, بس. سامنے والا کیا اعتراض کرتا ہے؟ یہ اعتراض تو ازل سے قیامت تک چلتا رہے گا. ہاں,
علامہ اقبال نے صحیح کہا ہے, ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تا امروز, چراغ مصطفی سے شرار رب العالمین, قیامت تک چلنے والا ہے. آج کے زمانے میں سب سے بڑا شرک کیا ہے؟ وہی شرک جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھا, وہی شرک سب سے بڑا شرک ہے, اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت کرنا, یہ عبادت کسی بھی طریقے سے ہو. حوض کوثر والی حدیث صحابن, جس کو امام بخاری نے روایت کیا, جو متواتر حدیث میں مندرجہ ذیل الفاظ نکلتے ہیں, وہ احادیث میں صاف طور سے بتایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں کو پہچانتے ہیں اور وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچانتے ہیں. اس میں تو یہ کہا گیا کہ بدعت جس سے مراد ارتداد ہے, وہ پلٹنے کی بات ہے. کہنا یہ کہ یہ احادیث بریلیوں کے لیے نہیں ہے, کیا ایسا ہے؟ دیکھیے اس میں میں نے کہا کہ کوئی نام بریلیوں کا مطلب ہے کہ تو ابھی یہ نئے نکلے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ آج سے 1400 سال پہلے کا ہے, یہ نام تو بہت بعد میں آیا ہے. اور جب شریعت میں کوئی حکم آتا تو کلی آتا ہے, اس میں یہ دیکھا جاتا ہے کہ عمل آدمی کا کیسا ہے, نام سے بحث نہیں ہوتی, عمل سے بحث ہوتی ہے. تو اس میں عمل دیکھا جائے گا. جب وہ لوگ آئیں گے تو فرشتے ان کو روک لیں گے, اے کدھر جا رہے؟ ارے بولے پانی پینا ہے, ادھر جانا ہے. دیکھو اب جب جھگڑا کریں گے وہاں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بولیں گے بھائی کیا ہو رہا ہے؟ بولے اللہ کے رسول یہ آپ تک آنا چاہتے پانی پینے کے لیے؟ بولے آن دو, میں ان کو پہچانتا ہوں, یہ مجھے پہچانتے ہیں, میری امت کے لوگ ہیں, یہ میری امت کے لوگ ہیں, میں پہچانتا ہوں. لیکن فرشتے روک دیں گے, وہ یہ بولیں گے کہ اللہ کے رسول آپ کو معلوم نہیں ہے کہ انہوں نے آپ کے بعد کیا کیا چیزیں ایجاد کر لی. اس کا مطلب یہ ہے کہ نبی کو معلوم نہیں ہے کہ ان لوگوں نے کیا کیا چیزیں ایجاد کر لی. دیکھو علم نہیں ہے آپ کو, فرشتے بتا رہے ہیں اللہ کے بتانے سے کہ آپ کے بعد ان لوگوں نے نئی نئی چیزیں ایجاد کر لی. تو بدعتی کا جہاں تک معاملہ ہے, کوئی بھی بدعت اگر شریعت میں ایجاد کرتا ہے تو حوض کوثر سے اس کو پانی نہیں دیا جائے گا. کیا بغیر وضو قرآن چھو سکتے ہیں؟ یہ چھو سکتے ہیں. یہ سوال رمضان میں بہت آتا ہے اور اس کا تفصیلی جواب دیا جاتا ہے. وضو شرط نہیں ہے قرآن چھونے کے لیے, کوئی دلیل موجود نہیں ہے. ہم نے دلیل پر بحث کی تو علماء نے یہ بتایا کہ چونکہ کوئی بھی حدیث موجود نہیں ہے کہ آپ بلا قرآن بلا وضو کے قرآن نہیں چھو سکتے. وہ جو حدیث آتی ہے لا یمسہ الا المطہرون, یہ فرشتوں کے بارے میں, مطہر سے مراد فرشتے ہیں, اس کو صرف فرشتے چھوتے ہیں لوح محفوظ میں قرآن کو, اس سے مراد وضو کرنے والا یا بڑی ناپاکی والا مراد نہیں ہے. اور وہ حدیث جو لا یمسہ الا الطاہرون, اس کو طاہر آدمی ہی چھوئے, وہ حدیث ضعیف ہے. لہذا کوئی صحیح حدیث موجود نہیں ہے کہ بلا وضو کیے قرآن حکیم کو نہیں چھوا جا سکتا, چھو سکتا ہے. قرآن حکیم کو بیڈ بک بنانا چاہیے. ہم لوگوں نے اس کو ایک عجیب و غریب معاملہ دے کر کے اس کو تاکوں میں سجا دیا, حالانکہ وہ ہدایت کی کتاب ہے. اس کو پڑھ کر کے آدمی اس کی روشنی میں چلے, جزدانوں میں لپیٹ کر خوشبو میں بسا کر کے اسے تاک میں رکھ دینا وہ صحیح نہیں ہے. اس کو بیڈ بک بنانا چاہیے, ہدایت کی کتاب ہے یہ. قرآن و حدیث پر دعوت دینا, دعوت دینا کیا یہی اہل حدیث کی دعوت ہے؟ جی ہاں, یہی حدیث, یہی اہل حدیث کی دعوت ہے. نباہ کر, یہ کیا ہے؟ کرنے والا شخص اللہ کو بھی مانتا ہے اور غیر اللہ کو چڑھاوا درگاہ پر چڑھاتا ہے, ایسے شخص کے ہاتھ کا حلال کیا ہوا گوشت کرنا کیسا ہے؟ آدمی بچے تو اچھا ہے, اس لیے کہ بظاہر وہ شرک کا مرتکب ہے, لہذا ایسے آدمی کے ہاتھ کا ذبیحہ کھانے سے بچا جائے. کعبہ شریف میں 20 رکعت پڑھی جاتی ہے, اولا تو وہاں دو امام ہوتے ہیں, دو امام, اس طریقے سے یہاں بھی آپ پڑھ سکتے ہیں, ایسا کچھ بھی نہیں. اگر آپ 20 رکعت پڑھنا چاہیں اس طریقے سے تو آپ پڑھ سکتے ہیں. جیسے محلے کے لوگ ہیں, 4-5 لوگ آ گئے, ایک امام نے پڑھا دیا 8 رکعت چلا گیا, پھر اس کے بعد وہ بازار والے آ رہے ہیں, کوئی دوسرا امام پڑھا دے رہا ان لوگوں کو, پڑھ سکتے ہیں. وہ حرم کا معاملہ ہے, حرمین کا, وہ رات بھر چلتا رہتا معاملہ. اور اب تو کچھ احباب نے یہ بتایا کہ معاملہ یہ چل رہا ہے کہ جیسے 4 مسلے تھے دھیرے دھیرے ختم کر دیے گئے, اور 4 مسلوں کی بدعت بہت دنوں تک چلی. اگر امام شافعی کا ماننے والے وہ نماز پڑھ رہے ہیں تو سب بیٹھے رہتے تھے دوسرے مسلے والے, پھر مالکی پڑھ رہا ہے تو دوسرے لوگ بیٹھے رہتے تھے. یہ بہت بڑا مسئلہ تھا, اس کو ختم کیا گیا. اب اس کے ختم کرنے کی بھی بات چل رہی ہے.
یہ ختم کرنے کی بات چل رہی ہے جی. سوال, اگر کسی جگہ دو مسلم کے گھر ہیں وہاں مسجد قائم کی گئی ہے, وہاں پنج وقتہ نماز ادا, تو کیا اس مسجد میں جمعہ ہو سکتی ہے؟ جی ہاں بالکل ہو سکتی ہے. وہاں مسجد اطراف کے 15 سے 20 لوگ جمعہ کو آتے ہیں, بالکل آ سکتا. کوئی بھی ہو, اگر دو آدمی بھی ہیں تو آدمی جمعہ کی نماز قائم کرے گا. السلام علیکم, کین وی بائی کاٹ اسرائیل پروڈکٹس وچ مینی پیپلس آر ڈوئنگ ناؤ ڈیز؟ آج کل یہ کر رہے ہیں لوگ, میں پوچھ رہے ہیں کہ اسرائیلی بائیکاٹ. دیکھیے کوئی بھی کام آپ کیجئے, لیکن جس حکومت میں ہم رہ رہے ہیں اس حکومت کو اس کے کسی لا کے خلاف نہ ہو. آپ احتجاج کریں, لیکن احتجاج اس صورت میں ہو کہ یہاں کا جو قانون ہے جس کے تحت ہم یہاں رہ رہے ہیں اس قانون سے متصادم نہ ہو, کہ ہمارے لیے حکومت کی طرف سے کوئی پرابلم کھڑا ہو کہ بھئی یہ نئی چیز ایجاد کر رہے ہیں اور یہ جو ہے ہمارے لا کے خلاف ہے. تو آپ کوئی بھی کام اگر اجازت دیتی ہے حکومت کی, بھئی آپ اسرائیل اس کا بائیک آؤٹ کر سکتے ہیں, کر سکتے ہیں, لیکن حکومت اگر اس پر کوئی ایکشن لیتی ہے تو بچا جائے. قربانی کا جانور ذبح کرتے ہو, اسے گرانے کا طریقہ بتائیں. گرانے کا طریقہ یہ ہے کہ اسے جو ہے اس کی سمت میں کر لیا جائے, منڈی کسی طرح بھی گرائیں, منڈی اس کی قبلے کی طرف ہونی چاہیے. سمجھ گئے؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ اتر کی طرف گرائیں, اتر کی طرف, یعنی داہنے ہاتھ سے ذبح کرنے کے لیے کون سا کیسے کریں گے آپ؟ آپ کو داہنے طریقے سے ذبح کرنا ہے اور منڈی کعبے کی طرف ہو تو کیسے گرائیں گے آپ؟ گرا کر کے آپ دیکھ لیجئے, داہنے ہاتھ سے آپ کو ذبح کرنا ہے اور منڈی کو قبلے کی طرف ہونا چاہیے. اب کر کے دیکھ لو, یہ طریقہ حدیث میں بتایا گیا ہے. داہنے ہاتھ سے آپ چھری چلائیں گے اور منڈی اس کی منہ کیسے بھی پھیر دیجیے آپ قبلے کی طرف, کس طرف سے گرائیں گے آپ کر کے دیکھ لیجیے. ہاں کر کے طرف دیکھ لیجیے. جمعہ مبارک کہنا کیسا ہے؟ درست نہیں. میت کو قبر میں دفناتے وقت کروٹ پٹانے کے بعد کان کھولنا صحیح ہے؟ یہ کائے کے لیے کرتے لوگ؟ منکر نکیر کی آواز تو ویسے ہی سن لے گا وہ, چاہے پورا ڈھکا ہوا ہو چاہے کیسا بھی ہو. مسجدوں میں چٹائی والی نماز پڑھنا کیسا؟ وہ رکھی رہتی لا کر کے. بچنا چاہیے ٹوپی, اگر لگانا ہے تو گھر سے لگا کر کے آئے, مسجد میں کیا کو ٹوپی لگا رکھا ہے؟ حنفی اور شافعی بھائی جب اللہ کے رسول کے طریقے پر نماز نہیں پڑھتے تو ان کی نماز ہوگی کہ نہیں؟ اور اس کا انجام کیا؟ شاید آپ نے تقریر سنی نہیں, وہ آدمی جو رکوع اور سجدے برابر نہیں کر رہا تھا, حضرت حذیفہ نے اسے کیا کہا تھا؟ یہ نہیں کہا تھا تیری نماز ہوئی کہ نہیں ہوئی, بس یہ کہا تو نے نماز نہیں پڑھی. تیری نماز اللہ نے قبول کی کہ نہیں کی یہ نہیں کہا, تو نے نماز نہیں پڑھی ایسا کہا. اور اگر تو ایسی نماز پڑھتے ہوئے مر گیا تو تیری نماز سنت رسول پر نہیں ہوگی. تو یہ کہہ سکتے ہیں اگر کوئی نبی کے طریقے پر نماز نہ پڑھے تو کم سے کم اس کی نماز سنت رسول پر نہیں ہوگی. اب قبول ہوگی کہ نہیں ہوگی وہ اللہ جانے اور بندہ جانے. اور کچھ؟ ٹھیک ہے. واسطہ الحمدللہ.